أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم حرمة الجار على الإنسان كحرمة أمه ارشاد رسول خدا ہو رہا ہے پڑوسی کا احترام ماں کے احترام کی طرح ضروری ہے۔ اعزائے گرامی جیسا کہ آپ حضرات دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل اور میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں اپنے چینل کی طرف سے ایک نیا موضوع جس کا عنوان ہے پڑوسیوں کو اذیت پہنچانا۔ اعزائے گرامی اس سے پہلے آپ کی خدمت میں پڑوسی کے حقوق کے متعلق چند اہم باتیں میں نے بیان کی تھی، آج اسی سے متعلق چند اہم باتیں اور لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اسلام نے جہاں پڑوسیوں کے ساتھ بہتر سے بہتر تعلقات قائم رکھنے اور ان سے نیک برتاؤ کرنے کی تاکید کی ہے، وہیں پڑوسیوں کو کسی بھی قسم کی اذیت پہنچانے سے منع کیا ہے، اور پڑوسیوں سے اچھے تعلقات رکھنے اور انہیں اذیت نہ دینے کو ایمان کے پرکھنے کا معیار قرار دیا ہے۔ جیسا کہ ارشاد رسول خدا ہو رہا ہے، جو شخص اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو اذیت نہ پہنچائے۔ انصار میں سے ایک شخص رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ میں نے ایک گھر خریدا ہے مگر اس کے پڑوسی سے مجھے نہ خیر کی امید ہے اور نہ میں اس کے شر سے امان میں ہوں۔ جیسے ہی رسول خدا نے یہ جملہ سنا تو رسول خدا نے چار افراد یعنی مولائے کائنات جناب سلمان، جناب ابو ذر اور جناب مقداد کو بلایا اور انہیں یہ حکم دیا کہ مسجد میں بآواز بلند یہ اعلان کر دیں کہ جس کے شر سے اس کا پڑوسی امان میں نہ ہو وہ مومن نہیں ہے۔ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک اور اذیت رسانی سے پرہیز کے حکم کے علاوہ معصومین علیہ السلام نے ہمیں اس بات کی طرف بھی توجہ کیا ہے کہ خبردار اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اپنے پڑوسیوں کے حالات سے بے رخی اختیار نہ کرنا کہ تمہیں یہی معلوم نہ رہے کہ ان میں کون بھوکا ہے اور کون شکم سیر۔ اسی لیے احادیث میں پڑوسیوں کی طرف سے بے توجہی کرنے والوں کی ندامت کی گئی ہے، چنانچہ رسول خدا نے فرمایا وہ مومن نہیں ہے جو سیر ہو کر سو جائے اور اس کا پڑوسی اس کے برابر میں بھوکا ہو۔ رسول خدا فرماتے ہیں کہ وہ مومن نہیں ہے جو سیر ہو کر سو جائے اور اس کا پڑوسی اس کے برابر میں بھوکا ہو۔ مولا کائنات نے رسول خدا کی یہ حدیث نقل کی ہے کہ آپ نے فرمایا وہ خدا وند عالم اور قیامت پر ایمان نہیں لایا ہے جو رات کو شکم سیر ہو اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو۔ اصحاب نے عرض کی، یا رسول اللہ ہم تو پھر ہلاک ہو جائیں گے۔ تو رسول خدا نے فرمایا اپنے اضافی کھانے کھجور پھل وغیرہ درہم روپیے اور اخلاق اور لباس کے ذریعے تم غضب الہی کو خاموش کر سکتے ہو۔ رسول خدا نے فرمایا اپنے اضافی کھانے کھجور پھل وغیرہ درہم روپیے یا اخلاق اور لباس کے ذریعے تم غضب الہی کو خاموش کر سکتے ہو۔ اس حدیث میں غریب اور نادار پڑوسی کا خیال رکھنے کی اتنی تاکید ہے کہ کم از کم جو کھانا یا لباس وغیرہ تمہاری ضرورت سے زیادہ ہوں اس سے ان کی امداد کرو تاکہ تمہارے اس نیک اخلاق سے ان کے دل میں تمہاری محبت پیدا ہو جائے۔ یہ تھی پڑوسی کے متعلق جو معصوم علیہ السلام نے بیان کیے۔ آئیے اسی کے ساتھ بارگاہ خداوند عالم میں دعا گو ہوں، خدایا تجھے واسطے عزت و جلالت کا، ہم تمام شہزادہ کردار کو زمینی و آسمانی ہر طرح کی آفت و بلا سے محفوظ فرما اور ہمیں بھی
توفیقات عطا فرماتا کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کے بتائے ہوئے احادیث و روایت پر عمل پیرا ہو سکے۔ خدا تجھے واسطے عزت و جلالت کا، علماء کرام مراجع اعظم کا سایہ ہمارے سروں پر قائم قائم فرما، اور ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل عنایت فرما، ان کے اصحاب و انصار میں مشمار عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔ آخر آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، تاکہ ہمارے چینل سے جو نئے نئے موضوعات آپ کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں آپ اس سے مستفید ہو سکیں اور آپ کے دوستان بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔